मैं आई कम इन सर? नरम और धीमी सी आवाज सुनकर माज खैसरानी ने फाइल से सर उठाया और इजाजत दे दी। अंदर आने वाली लड़की इसकी पुरानी सेक्रेटरी आयशा अहमद थी, जिसकी उम्र बामुश्किल 24 बरस थी। सुर्ख शलवार कमीज और नफासत से ओढ़े हुए दुपट्टे में वो हस्बे मामूल बावकार और संजीदा दिखाई दे रही थी। आयशा गुज़िश्ता 7 बरसों से इसके साथ काम कर रही थी और मास के मिजाज को बाखूबी जानती थी। वो हाफिज के उसूलों में सख्त लेकिन दिल के मामले में नरम था। आयशा कुछ हिचकिचाई, फिर बोली, सर मुझे आपसे ये एक बहुत ज़रूरी बात करनी है। माज ने फाइल बंद करते हुए कहा, हाँ कहो, मैं सुन रहा हूँ। वो एक लम्हे को रुकी, फिर हिम्मत करके बोली, सर मेरी ये करीबी दोस्त है, इसे आपकी मदद की अशुद्ध ज़रूरत है। मास के हाथ की बोर्ड पर थम गए। इसने तजस्सुस भरी निगाहों से इसे देखा। किसी किस्म की मदद? आयशा की आवाज़ मज़ीद धीमी हो गई। सर इसे 15 लाख रुपये चाहिए। ये कहते ही इसने नज़रें झुका ली, जैसे अल्फाज ज़बान से निकलने के बाद बोझ बन गए हो। मास की हंसी कमरे में गूंज उठी, लेकिन आयशा के झुके हुए चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार और गहरे हो गए। आयशा अहमद, 15 लाख? वाकई? तुम्हें अंदाज़ा है ये कितनी बड़ी रकम है? और मैं इतनी खती रकम किसी अनजानी लड़की को यूं ही दे दूं? आखिर वजह क्या है? क्यों चाहिए इसे ये पैसे? वो अब संजीदा लहजे में बोला तो कमरे का माहौल बोझल हो गया। आयशा ने लब भींचते हुए आहिस्ता से कहा, सर अगर मैं सच बताऊं तो शायद आपको हैरत होगी। जी सर, इसके वालिद के ओपन हार्ट सर्जरी होनी है। डॉक्टर्स ने 15 लाख रुपयों का मुतालबा किया है। आयशा की आवाज़ भर गई और वो नज़रें झुकाकर बोली, सर वो गरीब है, घर में कमाने वाला कोई नहीं, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता आपका कर्ज वापस लौटा देगी। माज ने कुर्सी की पिष्ट से टेक लगाई, आंखों में हल्की सी चमक उभरी। इंटरेस्टिंग, लेकिन वो खुद क्यों नहीं आई? आखिर पैसा इसे चाहिए तो सामने भी इसी को आना चाहिए था। आयशा ने हल्की सांस लेकर जवाब दिया, सर वो पर्दा करती है और मुझे भी यकीन नहीं था कि आप मदद करेंगे या नहीं, इसलिए पहले मैं आपके पास आई। अगर आप इजाज़त दे दो, कल वो खुद आकर आपसे मिल सकती है। माज ने ज़रा तौखुफ के बाद पूछा, नाम क्या है तुम्हारी दोस्त का? वो दोबारा लैपटॉप की स्क्रीन पर झुक गया। आयशा ने धीरे से कहा, रिजा फारूक। सर आप सबकी मदद करते हैं, प्लीज़ मेरी दोस्त की भी मदद कर दे। किसी गरीब का सहारा बन जाना बड़ा सवाब है। इसके लहजे की नमी और अपनायत ने लम्हा भर के लिए मांस को खामोश कर दिया। इसने गहरी सांस लेकर नजरें उठाई और आहिस्ता बोला, आयशा अहमद, याद रखना इस दुनिया में कुछ भी मुफ्त नहीं मिलता, हमेशा कुछ पाने के लिए कुछ देना पड़ता है। वो फिर लम्हे भर रुका, फिर नरम लहजे में कहा, खैर कल इसे ऑफिस ले आओ, मैं देखूंगा वाकई मदद करनी चाहिए या नहीं। और हाँ, इसे कहना मेडिकल रिपोर्ट साथ लाएं। माज ने थोड़ा सा झुककर सर दबाया और हल्की आवाज में बोला, अब जाओ और मेरे लिए एक कॉफी ले आओ, सर में शदीद दर्द हो रहा है। आयशा ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बाद में सर हिलाया और कमरे से बाहर निकल गई। माज ने गहरी और थकन सी भरी सांस ली, लैपटॉप बंद किया और कुर्सी पर सर टिकाकर आंखें मूंद ली। कुछ देर बाद वो एक रेस्टोरेंट में रिजा के सामने बैठी थी। नरमी से इसका हाथ थामते हुए बोली, हाँ रिजा, मैंने सर से बात कर ली है। वो अभी राजी तो नहीं हुए, लेकिन कल सुबह 10 बजे वो तुमसे मिलना चाहते हैं। देखना सब ठीक हो जाएगा, अल्लाह करम करेगा। यह सुनकर रिजा की आंखों में आंसू तैरने लगे। वो और आयशा बरसों से गहरी दोस्त थी, एक ही स्कूल और कॉलेज में पढ़ी, अपनी हर खुशी और दुख एक दूसरे से बांटे। इसलिए रिजा के दिल का बोझ आयशा फौरन महसूस कर लेती थी। आयशा, मुझे बहुत डर लग रहा है, बाबा ठीक हो जाएंगे ना? रिजा ने लरजती आवाज में पूछा। आयशा ने फौरन इसे अपने बाजुओं में समेट लिया और नरमी से कहा, मेरी जान हिम्मत रखो, जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है, हम दुआ और कोशिश कर सकते हैं, इंशाल्लाह अंकल बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। फिर इसने तसल्ली देते हुए मज़ीद कहा, हाँ रिपोर्ट्स कल साथ ले आना और फिक्र ना करो, माज खैसरानी एक अच्छा इंसान है, वो कई लोगों की मदद कर चुका है, इंशाल्लाह तुम्हारी भी करेगा। आयशा की बात सुनकर रिजा ने आंसू पोंछते हुए कमजोर सी मुस्कुराहट की,
اس نے عائشہ کو گلے لگایا، شکریہ ادا کیا اور خدا حافظ کہہ کر گھر روانہ ہو گئی۔ دل میں خوف اب بھی موجود تھا، لیکن کہیں نہ کہیں امید کی ایک ہلکی کرن اس کے اندر جاگ اٹھی تھی۔ اگلی صبح رجا فاروق نے اپنے گاؤں کو مضبوطی سے لپیٹا اور دھڑکتے دل کے ساتھ خیسرانی گروپ اینڈ کمپنیز کے شاندار عمارت کو دیکھا جو سورج کی روشنی میں شیشے کی طرح دمک رہی تھی۔ اس لمحے عائشہ بار بار اسے حوصلہ دے رہی تھی، گھبرانا مت رجا، بس اندر جا کر سیدھی بات کرنا، انشاءاللہ سب اچھا ہوگا۔ عائشہ نے اس کا ہاتھ دبا کر تسلی دی۔ رجا نے آہستہ سے سر ہلایا اور دونوں اندر داخل ہو گئے۔ ریسپشن سے گزرتے ہوئے رجا کے قدم بھاری ہوتے جا رہے تھے۔ جب وہ ماس کے کیبن تک پہنچی تو اس نے بوجھل دل کے ساتھ دروازے پر دستک دی۔ عائشہ نے مسکرا کر بیسٹ آف لک کہا اور وہی رکنے کے بجائے واپس چلی گئی۔ رجا نے تنہائی محسوس کی تو گھبراہٹ میں اپنی انگلیاں چٹکانے لگی۔ اچانک کمرے کے اندر سے ایک بھاری مگر متوازن آواز سنائی دی، کم ان۔ اس نے دھیرے سے دروازہ کھولا اور دبے قدموں اندر داخل ہوئی۔ سفید برقعے میں سر تاپا دھکی رجا صرف اپنی بوڑھی آنکھوں کے سہارے سامنے کھڑی تھی۔ وہ سادہ ہونے کے باوجود ایک عجیب سی کشش رکھتی تھی۔ ہاتھوں میں ایک فائل تھی اور آنکھیں جھکی ہوئی تھی۔ کافی دیر وہ خاموش کھڑی رہی، جیسے الفاظ اس کے ہونٹوں پر آتے آتے رک گئے ہو۔ معاذ نے آخر کار سر اٹھایا اور اسے دیکھا۔ لمحہ بھر کو اس کے چہرے پر حیرانی کے آثار ابھر آئے۔ یہ وہ منظر نہیں تھا جو وہ سوچ کر بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے کھڑی لڑکی اپنے عمر سے کہیں کم لگ رہی تھی۔ کپ کپاتے ہاتھ اور لرزتے وجود اس کے اندر چھپے خوف کی گواہی دے رہے تھے۔ آنکھوں میں نمی اور لالی جھلک رہی تھی، جیسے کسی بھی پل آنسو ٹپک پڑیں گے۔ رجا بار بار اپنی انگلیاں مروڑ رہی تھی، جیسے اپنی گھبراہٹ پر قابو پانے کی ناکام کوشش کر رہی ہو۔ اس کی سانسیں بے ترتیب چل رہی تھی اور نظریں مسلسل زمین پر جمی ہوئی تھی۔ معاذ خیسرانی اپنی کرسی سے ٹیک لگائی اسے خاموشی سے دیکھ رہا تھا، جبکہ وہ جھجک اور بے بسی کے حصار میں قید تھی۔ اس کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ سیدھی اس کی آنکھوں میں دیکھ سکے۔ آپ رجا فاروق ہیں؟ معاذ نے گہری نظر اس پر ڈالی۔ جی سر۔ رجا کی آواز ہلکی سی کپ کپا رہی تھی۔ بیٹھ جائے، اس نے سامنے رکھی کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ رجا آہستگی سے آگے بڑھی، نظریں جھکائی کرسی پر بیٹھ گئی اور ہاتھوں میں تھامے فائل آگے کر دی۔ یہ میرے بابا کی رپورٹس ہیں سر۔ ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ فوری سرجری ضروری ہے۔ دوائیاں اور سرجری پر تقریباً 15 لاکھ کا خرچ آئے گا۔ معاذ نے رپورٹس اٹھا کر سنجیدگی سے پلٹنا شروع کر دی۔ کمرے میں چند لمحے سناٹا چھا گیا، صرف صفحہ پلٹنے کی آواز سنائی دیتی رہی، جبکہ رجا کی دل کی دھڑکنیں اتنی تیز تھی کہ جیسے وہ خود سن سکتی ہو۔ کچھ دیر بعد معاذ نے فائل بند کی اور گہری سانس لیتے ہوئے بولا، تو آپ کو مجھ سے 15 لاکھ چاہیے؟ رجا نے بے بسی کے عالم میں سر ہلایا۔ جی سر، مجھے معلوم ہے یہ بہت بڑی رقم ہے، لیکن میرے پاس اور کوئی سہارا نہیں۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ آہستہ آہستہ سب واپس کر دوں گی۔ آپ کا یہ قرض ہمیشہ میرے دل پر احسان رہے گا۔ وہ نظریں جھکائے روکھے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ بول رہی تھی۔ معاذ نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگائی اور چند لمحے کے لیے خاموشی سے اس کے چہرے کو غور سے دیکھنے لگا، جیسے اس کے باتوں کے پیچھے چھپی سچائی کو پرکھ رہا ہو۔ پھر اچانک معاذ اپنی جگہ سے اٹھا اور رجا کے ساتھ والی کرسی پر آ بیٹھا۔ اس کے قریب آ جانے سے رجا کے دل کی دھڑکن اور تیز ہو گئی۔ گھبراہٹ کے مارے اس کے ہاتھ پسینے سے بھیگ گئے۔ چند لمحوں کے لیے دونوں کی نظریں ٹکرائی، مگر رجا زیادہ دیر اس کی نگاہوں کا بوجھ برداشت نہ کر سکی اور فوراً نظریں جھکا لی۔ معاذ نے دھیمی آواز میں کہا، پیسے دینا میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں، 15 لاکھ میرے لیے معمولی بات ہے رجا فاروق۔ وہ ذرا رکا، پھر اسرار مسکراہٹ کے ساتھ بولا، لیکن دنیا کا اصول ہے کہ ہر چیز کی ایک قیمت ہوتی ہے، کچھ پانے کے لیے ہمیشہ کچھ کھونا پڑتا ہے۔ سوال یہ ہے، کیا آپ وہ قیمت چکا سکیں گی یا نہیں؟ یہ الفاظ سن کر رجا کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے حیران و پریشان نظروں سے اس کی طرف دیکھا اور ہکلاتے ہوئے کہا، میں آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھ پائی سر، آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ میں وعدہ کرتی ہوں کہ یہ رقم تھوڑا تھوڑا کر کے واپس کر دوں گی، بس آپ ایک موقع دے دیجئے۔
माज ने सर झटक कर आहिस्ता लेकिन वाज़ा लहजे में कहा, मैंने कहा ना रिजा, मुझे पैसों से कोई मतलब नहीं। 15 लाख मेरे लिए कुछ नहीं। मैं तो ये रकम आज ही आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। वो फिर संजीदगी से रुका और नरम लहजे में इजाफा किया, बल्कि अगर आप चाहें तो मैं और भी मदद करने को तैयार हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। यह कहकर वो उठा और दोबारा अपनी कुर्सी पर जा बैठा। रिजा ने बेचैनी से अपनी उंगलियां मरोड़ते हुए कांपती आवाज़ में कहा, कैसी शर्त सर? माज ने नजरें इस पर गाड़ दें और परसुकून लहजे में कहा, तुम्हें मुझसे कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करनी होगी। इस जुमले पर रिजा के होश जैसे उड़ गए। वो अपनी जगह साकित रह गई, जैसे पत्थर की मूरत बन गई हो। आंखों में हैरत और दिल में खौफ की शिद्दत बढ़ती चली गई। एक पल के लिए रिजा जैसे सुन्न हो गई। यूं लगा जैसे जमीन इसके कदमों तले से निकल गई हो। आंखों में बेयकीनी और चेहरे पर शदीद सदमे के आसार थे। वो कुछ लम्हे तक इसे घूरती रही, फिर अचानक गुस्से के तूफान में इसके होंठ हरकत में आए। क्या आपको जरा भी शर्म नहीं आती? एक लड़की से ऐसी घटिया बात करते हुए इसकी आवाज़ कपकपा रही थी, लेकिन लहजे में सख्ती थी। इतनी गिरी हुई सोच रखने वाले इंसान को मैं अपना हमसफर बनाना तो दूर की बात, एक लम्हा भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। मास खैसरानी, मैंने आपको अच्छा इंसान समझा था, मगर मुझे अंदाज़ा नहीं था कि आप इतनी पिष्ट सोच के मालिक हैं। रिजा के चेहरे पर नफरत की लकीरें नुमायां थी। आंखों में गुस्से की चमक और दिल में बगावत के जज्बात आमिर आए थे। वो हर लफ्ज़ के साथ जैसे अपनी तौहीन का बदला ले रही थी, लेकिन मास खैसरानी इस सारे तूफान को बिल्कुल नज़रअंदाज करता रहा। इसकी आंखों में एक अजीब सा गुरूर और एतमाद झलक रहा था, जैसे इसे यकीन हो कि दुनिया की कोई ताकत इसके फैसले को बदल नहीं सकती। रिजा फारूक, वो आहिस्ता मगर धमकी अमेज लहजे में बोला, मैं जानता था कि तुम ये बात फौरन कबूल नहीं करोगी, लेकिन याद रखो, ये मेरी जिद नहीं, हकीकत है। कॉन्ट्रैक्ट मैरिज तुम्हारी पसंद नहीं, बल्कि तुम्हारी मजबूरी बनेगी। वक्त आएगा तो तुम्हारे पास इनकार का कोई रास्ता बाकी नहीं बचेगा। इसके अल्फाज रिजा के दिल पर ऐसे लग रहे थे जैसे हथौड़े बरस रहे हो। वो अपनी जगह बेबसी खड़ी थी, आंखों में नमी तिर रही थी, लेकिन होठों पर कोई जवाब नहीं आ रहा था। इधर माज के चेहरे पर अजीब सी बेनियाजी छाई हुई थी। वो ऐसे मुतमईन नजर आ रहा था जैसे जानता हो कि आखिरकार रिजा को झुकना ही पड़ेगा। तुम अच्छी तरह सोच लो। वो हल्का सा झुककर इसकी आंखों में देखते हुए बोला, आवाज़ में गुरूर और लहजे में सर्द महरी थी। मैं तुम्हें वक्त दे रहा हूँ, लेकिन याद रखो ये निकाह किसी खेल या वक्ती शौक के लिए नहीं। मुझे किसी रिश्ते की मोहब्बत में दिलचस्पी नहीं है। मैं ये निकाह सिर्फ अपनी औलाद के लिए कर रहा हूँ। मेरी होने वाली बीवी माँ नहीं बन सकती, और हमारे ख़ानदान में एक बार रिश्ता तय हो जाए तो चाहिए पसंद हो या ना हो, इसे हर हाल में निभाया जाता है। वो लम्हा भर को रुका, फिर कुर्सी की पिष्ठ से टेक लगाते हुए और भी बेरहमी से बोला, ये कॉन्ट्रैक्ट मैरिज सिर्फ तब तक रहेगी जब तक तुम मेरे बच्चे की माँ नहीं बन जाती। जैसे ही तुम मुझे मेरा वारिस दे दोगी, ये रिश्ता ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद तुम आज़ाद हो। इसकी आवाज़ में अजीब सी संगीनी उतर आई थी। मैं तुम्हें मजबूर नहीं करना चाहता, लेकिन अपने बाप को बचाने के लिए तुम्हें यह फैसला करना होगा, वरना सीधी सी बात है, 15 लाख मैं तुम्हें दे भी सकता हूँ, लेकिन शर्त यह है कि तुम ये रकम 2 साल के अंदर वापस करोगी। वो तलखी से मुस्कुराया। तुम जैसी मिडिल क्लास लड़की के लिए ये रकम इतनी बड़ी है कि चाहे 10 साल भी लगाओ, इसे वापस नहीं कर सकती। तुम्हारे पास सिर्फ 2 रास्ते हैं, या तो ये कर्ज लेकर 2 साल में 15 लाख वापस करो, जो नामुमकिन है, या फिर मुझसे कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करके मुझे मेरा वारिस दे दो। तलाक लेकर आज़ाद हो जाओ और सुकून की ज़िंदगी गुजारो। इसके लहजे की सख्ती और अल्फाज की करवाहट ने रिजा के दिल को जैसे ही छलनी कर दिया। वो अपनी जगह साकित खड़ी थी। दिल में खौफ और बेबसी की ऐसी लहर दौड़ गई थी जैसे इसके पास वाकई कोई रास्ता ना हो। वो लरसती हुई सांसों के साथ कुछ कहना चाहती थी, मगर आवाज़ लबों पर ही रुक गई। माज ने इसकी हालत को जैसे नज़रअंदाज करते हुए कागजात उठाए और मुतमईन लहजे में बोला, यूं चीखने चिल्लाने से कुछ नहीं होगा। ठंडे दिमाग से सोचो, ये रकम तुम्हें वापस नहीं करनी पड़ेगी। बाकी सब तुम्हारी मर्जी है।
میں نے اپنی شرط واضح کر دی ہے، تمہارے پاس 1 دن کا وقت ہے، اچھی طرح سوچو۔ یہ کہہ کر وہ سکون سے دوبارہ اپنے کام میں لگ گیا جیسے ابھی کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ رجا وہاں سے نکلتے ہوئے کانپتے ہاتھوں، آنکھوں میں نمی اور دل بھاری لیے آگے بڑھی۔ قدم لرز رہے تھے، یوں لگا جیسے زمین بھی اس کا ساتھ چھوڑ رہی ہو۔ گھر واپس پہنچ کر اس نے کمرے کی خاموشی میں تکیے میں منہ چھپایا اور پوری رات روتی رہی۔ دل پر ایسا بوجھ تھا کہ لگ رہا تھا جیسے سب کچھ ٹوٹ کر رہ گیا ہو، لیکن وہ جانتی تھی کہ اپنے باپ کو بچانے کے لیے اسے یہ کڑوا گھونٹ پینا ہوگا، یہ قربانی دینی ہی ہوگی۔ وہ اپنے آپ سے کہتی رہی، صرف 2-3 سال، بس صبر کرنا ہے۔ خود کو تسلی دیتی رہی کہ یہی صبر کا امتحان ہے، باپ کا علاج مکمل ہوگا، چھوٹے بہن بھائیوں کا مستقبل سنور جائے گا۔ مگر ہر تسلی کے باوجود دل کا زخم ہر لمحہ لہو لہان کرتا رہا۔ بارش کی تیز بوندیں شہر کی سڑکوں کو بھگو رہی تھی۔ رجا بھیگا ہوا گاؤن سنبھالتے ہوئے بوجھل قدموں سے تیز تیز چلتی گئی، دل میں خوف اور امید کی متضاد جذبات لیے۔ رجا کے ہاتھ میں موبائل تھا اور اس کی اسکرین پر ہاسپٹل کی طرف سے آنے والا ایک میسج چمک رہا تھا، کل صبح تک پیسے نہ ہوئے تو آپ کے والد کی سرجری نہیں ہو سکے گی۔ یہ الفاظ اس کے دل پر ایسے گر رہے تھے جیسے کسی نے پتھر رکھ دیا ہو۔ باپ کے چہرے کا خیال آتے ہی وہ بے بسی کے ساتھ رو پڑی۔ دل میں یہی سوچ آ رہی تھی، اب صرف معاذ خیسرانی ہی میری مدد کر سکتا ہے۔ جلدی سے وہ معاذ کی کمپنی پہنچ گئی، ریسیپشن پر موجود لڑکی سے اجازت لے کر اندر داخل ہوئی۔ وہ کام میں مصروف تھا، مگر رجا کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں حیرانی جھلک گئی۔ وہ اس کی طرف بڑھا اور پریشانی سے پوچھا، کیا ہوا؟ آپ کیوں رو رہی ہیں؟ رجا نے روتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر بے بسی کے عالم میں کہا، سر، میرے والد کی کل سرجری ہے اور اگر پیسے جمع نہ ہو تو ان کی سرجری نہیں ہو سکے گی۔ میں آپ سے درخواست کرتی ہوں، براہ کرم مدد کریں، میں بدلے میں نکاح کے لیے تیار ہوں۔ معاذ خیسرانی نے اس کی بات پر خاموشی سے اپنی میز کی دراز سے کانٹریکٹ پیپر نکالا اور اسے اس کے سامنے رکھ دیا، اوپر ایک پین رکھا۔ رجا کانپتے ہاتھوں سے وہ کاغذ اٹھانے کی کوشش کرنے لگی، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور اے سی کی کولنگ کے باوجود اس کے پورے جسم میں سردی اور سنسناہٹ محسوس ہونے لگی، یوں لگا جیسے خون جسم میں جم گیا ہو۔ ٹانگیں آہستہ آہستہ کانپنے لگی۔ معاذ نے اس کی حالت دیکھ کر فوراً پانی کا گلاس اس کے سامنے رکھ دیا اور کھندے سے سہارا دیتے ہوئے اسے کرسی پر بٹھایا، خود بھی وہ سامنے رکھی کرسی پر بیٹھ گیا۔ خاموشی سے اسے تسلی دیتے ہوئے رجا کی سانسیں اب تھوڑی مستحکم ہو رہی تھی، مگر دل ابھی بھی خوف اور اضطراب سے بھرپور تھا۔ رجا نے آہستہ سے نظریں اٹھائی۔ اس کے سامنے بیٹھا شخص بلیک ڈنر سوٹ میں ملبوس تھا، سفید رنگت، بھورے بال جن میں ہلکی روشنی جم رہی تھی اور روشن شہد رنگ آنکھیں۔ اس کے ہلکے گلابی ہونٹ ایک دوسرے سے ملے ہوئے تھے، جیسے وہ رجا کی نگاہوں سے کچھ حد تک غیر آرام دہ محسوس کر رہا ہو۔ اس کی سفید ہاتھوں کی انگلیاں مسلسل لیپ ٹاپ کی بورڈ پر رواں تھی اور چہرے پر کوئی تاثر نہ تھا۔ وہ بالکل اسپاٹ سے انداز اپنائے اپنے کام میں مصروف تھا۔ بلا شبہ وہ شخص ایک دلکش اور وجیح شخصیت کا مالک تھا، آپسی شخصیت جسے ہر لڑکی اپنا خواب سمجھ سکتی تھی۔ کچھ دیر بعد معاذ نے لیپ ٹاپ ایک طرف رکھ دیا اور رجا کی طرف متوجہ ہوا، جو مسلسل ہاتھوں کی انگلیاں چٹکاتے ہوئے پریشانی میں اسے دیکھ رہی تھی۔ رجا، اس کانٹریکٹ پیپر میں لکھا ہے کہ تم مجھ سے نکاح کرو گی اور بدلے میں تمہارے باپ کے علاج کے لیے 15 لاکھ روپے میں تمہیں فراہم کر رہا ہوں۔ نکاح کے بعد تم میری بیوی کے طور پر تب تک رہو گی جب تک تم مجھے بچہ پیدا نہیں کر دیتی۔ بچہ پیدا ہونے کے بعد تمہارا اس بچے سے اور مجھ سے کوئی تعلق نہیں رہے گا، میں تمہیں طلاق دے دوں گا اور تم آزاد ہو جاؤ گی۔ یہ سب کچھ تم اپنی مرضی سے کر رہی ہو، تم پر کسی قسم کا زور یا دباؤ نہیں ہے۔ اس نے پرچے پر لکھی ہر بات واضح انداز میں دہرائی تاکہ رجا کو ہر لفظ سمجھ آ جائے۔ رجا کانپتے ہاتھوں سے جلدی سے سائن کر دی، دل بے اختیار تیز دھڑکنے لگا۔ اس نے نظریں اٹھائی اور دوبارہ اس شخص کی طرف مرکوز کی۔
جو اب کانٹریکٹ پیپر اٹھا کر غور سے دیکھ رہا تھا، خاموشی مگر ہر انداز میں طاقت اور اختیار کا مظاہرہ کرتے ہوئے۔ اس لمحے رجا کے دل میں خوف اور بے بسی کے ساتھ ساتھ ایک عجیب سا اعتماد بھی پیدا ہوا کہ شاید اس فیصلے کے بعد سب کچھ بہتر ہو سکتا ہے۔ اس کے پروفیشنل انداز اور چہرے پر سکون کا تاثر نمایاں تھا، کوئی جذبات کی لہر نہ تھی۔ وہ پیپر کو بغور دیکھ رہا تھا اور ہر لفظ پر مکمل توجہ دے رہا تھا۔ پھر اس نے اپنے موبائل پر ویڈیو کیمرہ آن کیا اور اسے رجا فاروق کے سامنے رکھ دیا۔ پلیز اس کیمرے میں دیکھ کر بولیں کہ یہ سب آپ اپنی مرضی سے کر رہے ہیں یا نہیں، آپ پر کوئی زور یا دباؤ تو نہیں ہے۔ رجا نے کانپتے ہوئے جذبات میں سر ہلایا اور کیمرے کی طرف نظریں جمائی۔ جی، میں یہ کانٹریکٹ میرج اپنی مرضی سے کر رہی ہوں، مجھ پر کوئی زور یا دباؤ نہیں ڈالا جا رہا۔ وعدے کے مطابق میں معاذ خیسرانی کے ساتھ تب تک رہوں گی جب تک میں اس کے بچے کی ماں نہیں بن جاتی، اور جب بچہ پیدا ہو جائے گا تو میرا اس پر کوئی حق نہیں ہوگا اور نہ ہی میرا معاذ خیسرانی سے کوئی تعلق رہے گا۔ یہ الفاظ رجا کے لیے بہت مشکل سے نکلے، ہر لفظ اس کے دل سے لڑ کر آیا۔ معاذ نے موبائل اٹھا لیا اور خاموشی سے کیمرہ بند کیا۔ رجا مرے ہوئے قدموں سے اٹھی اور دروازے کی طرف بڑھی، لیکن جیسے ہی وہ دروازہ کھولنے لگی، معاذ کی آواز نے اسے رکنے پر مجبور کر دیا۔ وہ واپس اس کے پاس آئی۔ میرا ڈرائیور کل شام 4 بجے آپ کو آپ کے گھر سے لے جائے گا، تب تک اپنے گھر والوں سے بات کر لیں اور فکر نہ کریں۔ جب تک آپ میرے پاس ہیں آپ کی فیملی کی ہر ضرورت کا خیال رکھا جائے گا، اور شہر سے باہر میرا ایک فارم ہاؤس ہے، ہمارا نکاح وہی ہوگا۔ یہ سن کر رجا نے نم آنکھوں سے جذبات میں سر ہلایا، دل میں خوف اور بے بسی کے ساتھ ایک دھیرج اور سکون کی ملی جلی لہر محسوس کی۔ اس کے پروفیشنل انداز اور بے لب لبابی چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا، وہ انتہائی توجہ کے ساتھ پیپر کو دیکھ رہا تھا، جیسے ہر لفظ اس کے لیے اہمیت رکھتا ہو۔ پھر اس نے اپنے موبائل پر ویڈیو کیمرہ آن کیا اور اسے رجا فاروق کے سامنے رکھ دیا۔ پلیز کیمرے میں دیکھ کر بتائیں کہ یہ سب آپ اپنی مرضی سے کر رہے ہیں یا نہیں، آپ پر کوئی زور یا دباؤ تو نہیں ڈالا جا رہا۔ رجا نے کانپتے ہوئے جذبات میں سر ہلایا اور کیمرے کی طرف نظریں جمائی۔ جی، میں یہ کانٹریکٹ میرج اپنی مرضی سے کر رہی ہوں، مجھ پر کوئی زور یا دباؤ نہیں ڈالا جا رہا۔ وعدے کے مطابق میں معاذ خیسرانی کے ساتھ تب تک رہوں گی جب تک میں اس کے بچے کی ماں نہیں بن جاتی، اور جب بچہ پیدا ہو جائے گا تو میرا اس پر کوئی حق نہیں ہوگا اور نہ ہی میرا معاذ خیسرانی سے کوئی تعلق رہے گا۔ یہ الفاظ رجا کے لیے انتہائی مشکل سے نکلے، ہر لفظ دل کی ہچکچاہٹ کے ساتھ لبوں تک پہنچا۔ معاذ نے موبائل اٹھا لیا اور خاموشی سے کیمرہ بند کر دیا۔ رجا مرے ہوئے قدموں سے اٹھی اور دروازے کی جانب بڑھی، لیکن جیسے ہی دروازہ کھولنے لگی، معاذ کی آواز نے اسے روک دیا۔ وہ واپس اس کے پاس آئی۔ میرا ڈرائیور کل شام 4 بجے آپ کو آپ کے گھر سے لے جائے گا، تب تک اپنے گھر والوں سے بات کر لیں اور فکر نہ کریں۔ جب تک آپ میرے پاس ہیں آپ کی فیملی کی ہر ضرورت کا خیال رکھا جائے گا، اور شہر سے باہر میرا ایک فارم ہاؤس ہے جہاں ہمارا نکاح ہوگا۔ یہ سن کر رجا نے نم آنکھوں سے جذبات میں سر ہلایا، دل میں خوف، بے بسی اور تھوڑی سی امید کی ملی جلی لہر کے ساتھ۔ اس کے ذہن میں ابھی بھی کانٹریکٹ کی سخت حقیقت گردش کر رہی تھی، لیکن ایک دھیرج کی چوٹ بھی محسوس ہوئی کہ شاید یہ قدم باپ کی زندگی بچانے کے لیے ضروری تھا۔ اور رجا کمرے سے نکل گئی تو معاذ نے اپنی ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کی اور ایک گہری سانس ہوا کے سپرد کی، آنکھیں سختی سے مچھی اور دل کی بے چینی اور تناؤ کو کم کرنے کی کوشش کی۔ یہ اس کی زندگی کا سب سے مشکل فیصلہ تھا جو چند لمحوں میں اسے کرنا پڑا۔ اس کی منگنی مراد خیسرانی، جو اس کے دادا تھے، انہوں نے بچپن میں ہی طے کر دی تھی۔ ریحام کو اس سے کبھی دل نہ لگا تھا، لیکن خاندان کے دباؤ اور رسم و رواج کے تحت اسے نکاح کے لیے رضامند ہونا پڑا۔ مگر نکاح کے وقت ریحام کا ایک شدید حادثہ ہو گیا۔ حادثہ اتنا خوفناک تھا، گاڑی کے شیشے ٹوٹ کر اس کے جسم میں پیوست ہو گئی اور اسٹیئرنگ اس کے پیٹھ کے نچلے حصے، پلوک ایریا اور یوٹرس پر زور سے لگا۔ ڈاکٹروں نے اس کی جان بچانے کے لیے فوری آپریشن کیا، اس کے نتیجے میں وہ زندہ بچ گیا، لیکن
इस एक्सीडेंट की सब वो माँ नहीं बन सकती थी। जाहिर तो वो सेहतमंद और पहले जैसी दिखाई देती थी, मगर माँ बनने के चांसेस तकरीबन ख़त्म हो चुके थे। जब मास की मुलाकात रिजा फारूक से हुई, चंद लम्हों में इसने फैसला कर लिया कि यही वो हल है जो इसके ख़ानदान के लिए मुनासिब होगा। इसके दादा मुराद खैसरानी भी यही चाहते थे कि वो किसी लड़की से कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करें, बच्चे को पैदा कराएं और फिर कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक इसे वापस दे दें। रिहाम को शादी धूमधाम से हुई, लेकिन वो अब भी मास खैसरानी के मोहब्बत में पूरे तौर पर डूबी हुई थी। इसकी आंखों में रिजा के लिए बेपनाह एहतराम और कुछ हद तक खौफ भी छुपा हुआ था, क्योंकि वो जानती थी कि यह फैसला ना सिर्फ इसके दिल बल्कि ख़ानदान की तकदीर को भी बदल देगा। रिजा ने हमेशा मास पर अपना हक जमाना फ़र्ज समझा, लेकिन वो अक्सर इसे नज़रअंदाज कर देता। वो पूरे घर की लाडली थी और मुराद खैसरानी की जान इसकी नवासी रिहाम में बसती थी। मुराद खैसरानी कभी नहीं चाहते थे कि रिहाम की शादी जल्दी या गैर मुनासिब हालात में हो। माज ने हर जाविये का बगौर जायजा लिया और फिर अपने माजी के ख्यालात में मजीद करब लिया और फिर अपने माजी के ख्यालात में मजीद करब में डूब गया। वो ऐसा नहीं चाहता था, मगर हालात इसे मजबूर कर रहे थे। शहर की पिस्त इलाकों की अंधेरी तंग गलियों से गुजरती रिजा फारूक 4 मंजिल घर के सामने रुकी। गुर्बत और मायूसी ने इसे फिर से घेर लिया। अगर हालात ऐसे न होते तो वो कभी भी कॉन्ट्रैक्ट मैरिज की आड़ में अपनी इज्जत का सौदा ना करती। बाकी आम लड़कियों की तरह इसकी भी बेशुमार ख्वाब थे, लेकिन आज इस कदम के बाद वो सब ख्वाबों को गैर मुमकिन सा महसूस कर रही थी। इसने गहरा सांस भरा, अपनी सारी परेशानियों को एक तरफ ढकेल दिया और लोहे की जंग लगे दरवाजे को जोर से बचाया। इसकी माँ फौरन दरवाज़ा खोलकर बाहर आई। थकन इनके चेहरे पर वाज़ा थी, मगर बिखरे बालों और थकी हुई शक्ल के बावजूद वो रिजा को उम्मीद भरी नज़रों से देख रही थी। रिजा अंदर दाखिल हुई, गाउन उतारकर चारपाई पर रख दिया। इसकी माँ फौरन पानी ले आई, जिसे रिजा एक ही सांस में पी गई। अम्मा, काम हो गया है, आप फिक्र ना करें, बाबा की सर्जरी हो जाएगी। मास खैसरानी ने वादा किया है कि सर्जरी के लिए जितनी भी रकम दरकार होगी वो दे देंगे। रिजा की बात मुकम्मल नहीं हुई। रिजा की आंखों में अब भी खौफ और बेचैनी थी। दिल धड़क रहा था और वो सोच रही थी कि अब आने वाले दिन किस तरह के इम्तिहान लेकर आएंगे। रुक़ैया बेगम ने परेशानी भरी निगाहों से इसे देखा और रिजा ने एक एक लफ्ज़ अपनी माँ को बताना शुरू किया। रिजा की इतनी बड़ी कुर्बानी और दर्द देखकर वो भी खामोश रह गई, लेकिन दिल के आंसू बहने से रुक न सकी। वो रिजा पर लिपटी और दोनों माँ बेटी गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। रुक़ैया बेगम ने रिजा के सर पर नरमी से हाथ रखा और इसे बार बार बोसा दिया, जैसे अपनी मोहब्बत और तहफ़्फ़ुज़ का पैगाम दे रही हो। अंदर कमरे में जाकर वो भी थकन के बावजूद आंखें बंद करके लेट गई, मगर नींद इसकी आंखों से कौन सो दूर थी। दूसरी जानिब रिजा ने आयशा को कुछ नहीं बताया। वो नहीं चाहती थी कि इसकी वजह से आयशा को भी ज़हनी तकलीफ हो। इसने अपनी माँ को भी सख्ती से मना किया था कि किसी सूरत आयशा को कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के बारे में कुछ न बताए। 4 बज चुके थे और मास खैसरानी का ड्राइवर भी आ चुका था। मोहल्ले वाले इस बड़ी गाड़ी को देखकर तजस्सुस में थे, लेकिन रुक़ैया बेगम ने इन्हें तसल्ली देते हुए कहा कि रिजा को नौकरी मिल गई है और वो दूसरे शहर जा रही है। इसके कहने पर मोहल्ले वाले भी मुतमईन हुए। रिजा ने अपने छोटे बहन भाइयों से गले मिलकर प्यार किया, फिर माँ के पास आई। रुक़ैया बेगम इसे मजबूती से थाम कर रोती हुई बोली, मेरी बच्ची, अल्लाह तुझे वो सब खुशियाँ दे जो तुम हमारे लिए कुर्बानियाँ दे रही हो। एक दिन अल्लाह ज़रूर तुझे इसका अजर देगा। रिजा दिल से मुस्कुराई, सबको खुदा हाफिज कहा, अपना सामान संभाला और गाड़ी में बैठ गई। आज की रुखसती के मौके पर इसकी माँ ने इसे एक नया गाउन और नए जूते भी दिए थे, ताकि रिजा के दिल में थोड़ी खुशी और एतमाद भी रहे। रिजा ने वो नया गाउन पहन रखा था और बगैर निकाह के ही अपने घर से रुखसत हो रही थी। इसकी माँ ने आंखों में नमी लिए इसे दुआओं और मोहब्बत भरी दुआओं के साथ रुखसत किया। रिजा गाड़ी में बैठ गई और 3 घंटे तक मुसलसल सफ़र किया। शाम के 7 बजे गाड़ी एक वसी और शानदार फार्म हाउस के अंदर रुकी, जहां मुलाजिमा ने इसे एक कमरे की तरफ इशारा किया। रिजा ने इसे इशारे को समझा और अंदर कदम रखा। कमरे में 2 मेकअप आर्टिस्ट पहले से तैयार थी, जो इसे निकाह के लिए तैयार करने वाली थी। मैम,
آپ جلدی سے نہا لیں، پھر ہم آپ کو نکاح کے لیے تیار کر دیتے ہیں۔ 1.5 گھنٹے بعد آپ کا نکاح ہے، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ریجا نے سر ہلا کر نہانے چلی گئی۔ نہانے کے بعد جب وہ باہر آئی تو بیڈ پر ایک شاندار ریڈ لہنگا بچھا ہوا تھا۔ ریجا اس کی خوبصورتی دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ جیسے ہی اس نے لہنگا پہنا اور باہر قدم رکھا، دونوں لڑکیوں نے فوراً اس کا میک اپ شروع کر دیا۔ ایک لڑکی نے چہرے کا حسن بڑھایا جبکہ دوسری نے اس کے ہاتھوں اور پیروں پر مہندی لگائی۔ 1.5 گھنٹے کی محنت کے بعد ریجا مکمل دلہن کے روپ میں تیار بیٹھی تھی۔ اس کی نظریں بار بار شیشے میں اپنے عکس پر جا کر ٹہرتی، جیسے خود پر یقین ہی نہ کر پاتی ہو۔ میم، آپ آج بہت پیاری لگ رہی ہیں، قسم سے ماں سر دل و جان سے آپ پر فدا ہو جائیں گے، ایک لڑکی نے دل کھول کر کہا۔ ریجا ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، پلیز یہ مہندی دھلوا دیں، سوکھ گئی ہے، اور گھونگھٹ نکال دیں۔ بعد میں سر ہلاتے ہوئے لڑکے نے گیلے کپڑے اور پانی سے مہندی دھو دی۔ کچھ دیر بعد دونوں لڑکیاں ریجا کو نکال کر باہر لے آئی، جہاں مولوی اور کچھ دیگر لوگ پہلے سے موجود تھے۔ ریجا کو ماس کے ساتھ والی کرسی پر بٹھایا گیا اور اس کے دل کی دھڑکن تیز ہونے لگی۔ ہر طرف خوشی، تناؤ اور انتظار کا ملا جلا احساس تھا۔ مولوی صاحب نے باوقار انداز میں نکاح کا آغاز کیا۔ ریجا فاروق بنت فاروق احمد، آپ کا نکاح ماس خیسرانی ولید الرحیم خیسرانی کے ساتھ 50 لاکھ روپیوں کے عوض طے کیا جا رہا ہے۔ کیا آپ اس نکاح کو قبول کرتے ہیں؟ ریجا فاروق نے 3 بار کانپتے لہجے اور دھڑکتے دل کے ساتھ کہا، قبول ہے۔ اس کے بعد مولوی نے ماس کی طرف رخ کیا۔ ماس خیسرانی ولید رحیم خیسرانی، آپ کا نکاح ریجا فاروق کے ساتھ 50 لاکھ روپیوں کے عوض کیا جا رہا ہے۔ کیا آپ اس نکاح کو قبول کرتے ہیں؟ ماس نے بھی 3 بار قبول ہے کہا، اور یوں ریجا کے جسم و دل پر اس کا اختیار قانونی طور پر قائم ہو گیا۔ نکاح مکمل ہونے کے بعد 2 وکیل ریجا کے سامنے بیٹھے اور معتبر قانونی دستاویزات پر دستخط کروانے لگے۔ ریجا اچھی طرح جانتی تھی کہ یہ قانونی کارروائی کسی مقصد کے لیے ہو رہی ہے، اور اس کا دل ایک عجیب کشمکش میں تھا۔ دستاویزات پر دستخط ہونے کے بعد کھانا پیش کیا گیا، مگر ریجا نے اپنے گھونگھٹ کو الٹا نہیں کیا۔ اس نے کھانے کو بھی گھونگھٹ کے نیچے سے چھپکے سے کھایا، جیسے ہر لمحہ اپنی حقیقت چھپانے کی کوشش کر رہی ہو۔ کھانے کے بعد دونوں لڑکیاں اسے یہ خوبصورتی سے سجے کمرے میں لے گئیں۔ کمرے کی خوشبودار موم بتیوں کی روشنی، گلابوں اور پھولوں کی پتیاں اور مدھم نائٹ بلب کی روشنی نے ماحول کو خواب جیسا بنا دیا تھا۔ بیڈ کے وسط میں لہنگا پھیلائے ریجا ماس خیسرانی کے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ کچھ لمحوں کے بعد کمرے کا دروازہ لاک کیا گیا اور ماس اندر داخل ہوا، جس کی موجودگی سے کمرہ اور بھی سنسنی خیز اور جذباتی محسوس ہونے لگا۔ ماس نے اپنا کوٹ اتارا اور ایک طرف رکھ دیا، پھر آہستہ آہستہ اپنے شرٹ کے بٹن کھولنے لگا۔ وہ چلتا ہوا ریجا کے قریب آیا اور اس کی مہندی لگے ہاتھوں اور پیروں کو غور سے دیکھنے لگا، جن پر خوبصورتی سے نقش و نگار بنے ہوئے تھے۔ آپ نے اپنے گھر والوں کو اس کانٹریکٹ میرج کے بارے میں کچھ بتایا تھا، صحیح ہے؟ اس نے گہرائی سے پوچھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ بعد میں بچے کی سبب کوئی تماشا ہو۔ تمہارے گھر والوں کی کفالت میں خود دیکھوں گا، جب تک کہ تم میرے پاس رہو اور تمہارے والد کی سرجری مکمل ہو جائے۔ انشاءاللہ وہ جلد صحت یاب ہو جائیں گے، ماز نے مزید کہا، اور یہاں سے جانے کے بعد تمہارے اکاؤنٹ میں تمہارا حق مہر اور اضافی رقم بھی جمع کروا دوں گا تاکہ تم اپنی زندگی آرام سے گزار سکو۔ میں یہ شادی محبت کی بنیاد پر نہیں کر رہا، یہ بات تم جانتی ہو، اس لیے مجھ سے کسی اور توقع کی امید مت رکھنا۔ میرے دل کی مرضی کے بغیر یہاں کوئی رونا دھونا، منایا یا نخرے کام نہیں آئیں گے۔ تم صرف اس وقت میرے قریب آنا جب میں چاہوں، اس کے علاوہ تمہارا میرے آس پاس بے مقصد گھومنا ممنوع ہے۔ ریجا نے آنکھیں نیچے کر لی اور کچھ آنسو گالوں پر بہنے لگے۔ اس کے دکھ اور خوف کا عالم کچھ ایسا تھا کہ لفظ بھی اس کے حالت بیان نہ کر سکتے تھے۔ ماس نے کمرے کی لائٹ بند کر دی اور اپنی شرٹ اتارنے لگا۔ ریجا نے دھیمی مگر ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ کہا، جی میں سمجھ گئی ہوں، آپ پریشان نہ ہو، جیسا آپ چاہیں ویسا ہی ہوگا۔ آخر آپ نے مجھے 70 لاکھ میں خریدا ہے، اور خریدی ہوئی لڑکی کی کوئی عزت نہیں ہوتی۔
ہم محض غلام یا باندے ہوتے ہیں جو اپنے مالک کے ہر حکم کی تعمیل کرتے ہیں۔ اس لمحے کمرے میں خاموشی چھا گئی، صرف دل کی دھڑکن اور خوف کی لہریں محسوس ہو رہی تھی، اور رجا کے ذہن میں ایک عجیب سا درد اور بے بسی کی کیفیت طاری ہو گئی۔ وہ لرزتی ہوئی آواز میں بولی، اور معاذ نے اس کی بات پر سنجیدگی سے کان لگائی۔ اس نے خاموشی سے اس کے قریب بیٹھ کر اسے سمجھایا کہ اب سب کچھ سنبھالنا اس کی ذمہ داری ہے۔ رجا کی آنکھیں نم ہو گئی اور دل میں گھبراہٹ کے باوجود وہ خود کو مضبوط ظاہر کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ کمرے میں چھوٹے چھوٹے حالات کی آوازیں اور چوڑیوں کی ہلکی چھنکار گونج رہی تھی، مگر معاذ نے واضح کر دیا کہ وہ اب اس کی حفاظت اور نظم ضبط کا خیال رکھیں گے۔ رجا نے اسے اس بات میں سر ہلایا۔ دل دھڑک رہا تھا، مگر اس کے دل میں خوف اور اضطراب کی ملی جلی کیفیت تھی۔ معاذ نے اسے سمجھایا کہ وہ اب آزاد ہے، لیکن کچھ حدود اور اصول لازمی ہیں۔ رجا نے خاموشی سے سب سن لیا اور اس بات کو قبول کیا کہ وہ سب کچھ بہادری سے سہتی رہے گی، کیونکہ اس کا مقصد صرف اپنے والد کی جان بچانا اور خاندان کے لیے قربانی دینا تھا۔ وہ دونوں کمروں میں بیٹھے خاموشی سے لمحے گزار رہے تھے، ہر ایک کی نگاہیں اور دل اپنی اپنی سوچ میں گم تھے۔ رجا کے دل میں خوف، امید اور اضطراب کا ملا جلا احساس تھا، جبکہ معاذ اپنے اصولوں اور ذمہ داریوں پر غور کر رہا تھا۔ رجا اور معاذ کے درمیان تناؤ اور جذبات کا لمحہ سخت اور پیچیدہ تھا۔ رجا خوف اور اضطراب اور بے بسی کے درمیان اپنے جذبات کو قابو میں رکھنے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ معاذ اپنے اصولوں اور ضروریات کے مطابق سخت رویہ اختیار کیے ہوئے تھا۔ وہ دونوں کمروں میں خاموشی کے ساتھ بیٹھے ہر لمحہ ایک دوسرے کی موجودگی سے دباؤ محسوس کر رہے تھے۔ رجا کے دل میں خوف اور شرم کے احساسات تھے، لیکن ساتھ ہی اس کے اندر امید کی ایک ہلکی روشنی بھی جاگ رہی تھی کہ اس کی قربانی کے ذریعے اس کے والد کی جان بچائی جا سکتی ہے۔ صبح کے وقت رجا جاگتی ہے، کمرے میں روشنی پھیلاتی ہے اور واش روم کی طرف جاتی ہے تاکہ اپنی دیکھ بھال کر سکے۔ معاذ بھی اٹھتا ہے اور اپنا کام کے لیے روانہ ہو جاتا ہے، لیکن دونوں کے دلوں میں گزشتہ رات کے پیچیدہ جذبات اور خاموش کشمکش کی یادیں رہ جاتی ہیں۔ یہ لمحے دکھاتے ہیں کہ کس طرح انسان اپنے خوف، مجبوریاں اور ذمہ داریوں کے بیچ توازن قائم رکھنے کی کوشش کرتا ہے، اور کس طرح جذباتی دباؤ شخصیت پر اثر ڈالتا ہے۔ وہ نہا کر کمرے میں واپس آئی تو خالی کمرہ دیکھ کر سمجھ گئی کہ معاذ پہلے ہی جا چکا ہے۔ تھکن اور درد کے باوجود وہ نماز پڑھنے کے لیے بیٹھ گئی اور قرآن پاک ساتھ کچھ لمحے سکون تلاش کرنے کی کوشش کی۔ قرآن کی تلاوت کے بعد اس نے کمرے کی صفائی کی اور دوبارہ بستر پر لیٹ گئی، لیکن رات بھر درد اور فکر نے اسے آرام کرنے نہ دیا۔ اسی دوران معاذ حویلی میں واپس آیا۔ جیسے ہی اس کے قدم کمرے کی سمت بڑھے، سامنے ریحام کو بیٹھی پایا۔ وہ جانتا تھا کہ نکاح کی خبر سن کر ریحام پوری رات سوئی نہیں ہوگی۔ آج ریحام سادہ سی ٹی شرٹ اور ٹراؤزر میں بکھرے بالوں اور سوجی ہوئی آنکھوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ بچپن سے وہ سنتی آئی تھی کہ معاذ قیصرانی صرف اس کی محبت کا حق رکھتا ہے، لیکن اب حالات بدل چکے تھے۔ معاذ کمرے کی طرف بڑھنے لگا، مگر ریحام کی لرزتی اور دباؤ سے بھری آواز نے اس کے قدم روک دیے۔ معاذ، بس، اب تم اس کے قریب نہیں جاؤ گے، ایک بار بہت ہے، کیونکہ تم پر صرف میرا حق ہے۔ معاذ نے بھاری سانس لیتے ہوئے جواب دیا، تم سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کر رہی؟ میں یہ سب مجبوری میں کر رہا ہوں، میں اپنے والدین کا اکلوتا بیٹا ہوں۔ ریحام، اگر میری نسل آگے نہ بڑھے تو ہمارا خاندان کیسے چلے گا؟ میں تم سے محبت نہیں کرتا، لیکن یہ سب کچھ تمہارے اور ہمارے آنے والے کل کے لیے کر رہا ہوں۔ ریحام کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے اور وہ دھیرے سے بولی، جب وہ لڑکی ماں بن جائے گی۔ ریحام کی ہلکی سی لرزتی آواز کانوں میں گونجی، تب تم اس سے بچہ لے کر اسے طلاق دے دو گے اور پھر مجھ سے شادی کر لو گے نا؟ وہ انگلیاں چٹکانے لگی اور اس کی آنکھیں نم تھی، مگر معاذ نے اس کی طرف دیکھنے کی زحمت بھی نہیں کی اور خاموشی سے ایک طرف ہو کر سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ ریحام چیخ اٹھی، معاذ، میری بات کا جواب دو، تم مجھے یوں نظر انداز نہیں کر سکتے۔ لیکن معاذ اپنی رفتار تیز کرتا ہوا سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا اور بستر پر گر کر آنکھیں مونڈ لی۔ وہ تھوڑی دیر آرام کرنا چاہتا تھا، کیونکہ پوری رات وہ سو نہ سکا تھا۔ پہلے وہ شاور کے نیچے کھڑا تھا، پانی کی دھاریں اس کے چہرے اور جسم پر گر رہی تھی، مگر ذہن میں بس
رجا فاروق کے لمحات گھوم رہے تھے۔ جیسے ہی اس نے آنکھیں بند کی، رجا کی چیخیں اور سسکیاں اس کے کانوں میں گونج اٹھی اور لمحہ لمحہ اس کے لیے ایک عذاب بن گیا۔ پانی کی بوندیں اس کے چہرے سے بہہ رہی تھی، لیکن اصل درد تو اس کی آنکھوں اور دل میں چھپا ہوا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ رجا معصوم ہے اور بے بس تھی، اور اس کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ اس کے لیے مناسب نہیں تھا۔ اس نے اپنے کیے پر خود کو تنقید کا نشانہ بنایا کہ وہ نرمی کے بجائے اپنی بے رحمی میں کھو گیا تھا۔ غسل مکمل کر کے وہ تولیے سے بالوں کو رگڑتا ہوا باہر آیا، تولیہ ایک طرف اچھال دیا اور اپنی الجھی ہوئی سوچوں کو جھٹک کر نیچے آیا۔ حویلی کے سب لوگ ڈائننگ ٹیبل پر موجود تھے سوائے ریحام کے۔ مراد خیسرانی نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا، تم نے اس لڑکی سے کانٹریکٹ پیپرز پر سائن کروا لیے ہیں؟ معاذ نے ایک لمحے کے لیے خاموشی اختیار کی، پھر اپنی آنکھیں کھولی اور گہری سانس لیتے ہوئے جواب دیا، ہاں، سب کچھ مکمل ہو گیا ہے۔ اب ہمیں صرف حالات کے مطابق آگے بڑھنا ہوگا۔ یہ نہ ہو کہ وہ بچہ پیدا کرنے کے بعد اسی بنیاد پر تمہیں یا ہمیں بلیک میل کرے۔ معاذ نے سر ہلایا اور پرسکون لہجے میں کہا، جی دادا، سب کچھ کر لیا ہے، آپ فکر نہ کریں۔ فارم ہاؤس کے نوکروں کو بھی میں نے صاف صاف سمجھا دیا ہے کہ وہ اس کا مکمل خیال رکھیں۔ معاذ کے دادا مطمئن ہو کر دوبارہ کھانے میں مصروف ہو گئے، لیکن معاذ خود بے چینی سے پہلو بدل رہا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے ذہن میں فارم ہاؤس میں گزری ہوئی رات کی یادیں آ رہی تھی۔ اس سکون کو یاد کرتے ہی دل میں ایک عجیب سی مچلتی کیفیت جاگ گئی۔ رجا فاروق کی غربت اس کے دل پر بار بار چھا رہی تھی، لیکن وہ اپنے سوچوں کو جھٹک کر خود کو حویلی کے روزمرہ مصروفیات میں ڈبو دیتا۔ ایک ہفتہ گزر چکا تھا، مگر معاذ نے رجا کے قریب آنا ابھی تک گوارا نہیں کیا تھا۔ وہ روز نوکروں کو فون کر کے اس کی خیریت دریافت کرتا، مگر دل کی بے چینی کم ہونے کے بجائے بڑھتی جا رہی تھی۔ دل چاہتا کہ سب کچھ چھوڑ کر بس وہ اس کے پاس جا بیٹھے، مگر ضد اور ضبط کی بوجھ نے اسے قابو میں رکھا۔ حویلی پہنچ کر بھی دل کو سکون نہ ملا۔ جذبات کی شدت اس کے اندر ایسے موجیں اٹھا رہی تھی کہ بستر پر لیٹتے ہوئے بھی رجا کا خیال ایک لمحے کے لیے چھوٹا نہ ہوا۔ مجبور ہو کر وہ کمرے سے باہر نکلا اور اتنی رات کو حویلی کے باہر ریحام نے اسے دیکھ لیا۔ ریحام کا دل ایک بار پھر رنج اور حسد سے بھرا ہوا تھا، اور اس کے آنکھوں میں خاموشی غصے کے آنسو جھلک رہے تھے۔ رات کے 2 بجے معاذ فارم ہاؤس کے دروازے پر پہنچا۔ دروازہ کھول کر وہ آہستہ سے اندر داخل ہوا تو کمرہ گھپ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ خاموشی میں اتنے قدموں کی آواز بھی سن سکتا تھا، اور دل میں ایک عجیب سی بے چینی اور تجسس جاگ رہا تھا۔ خاموشی کے ماحول میں کسی کی گہری سانسوں کی آواز کمرے میں گونج رہی تھی۔ دروازے کی بند ہونے کی آواز پر رجا چونک کر بیٹھ گئی۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ معاذ، آپ ہیں؟ اس نے لرزتی آواز میں پوچھا۔ معاذ اس کے درست اندازے پر حیران ہو گیا۔ تمہیں کیسے پتا چلا؟ کمرے میں تو مکمل اندھیرا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ بیٹھ کے قریب آیا اور اپنی شرٹ اتار کر ایک طرف رکھ دی۔ رجا نے ہچکچاتے ہوئے جواب دیا، جی آپ کی باڈی پرفیوم کی خوشبو سے پہچان گئی۔ چند لمحوں کے بعد اس نے دھیرے سے کہا، میں قمیض اتار چکی ہوں، آپ بیڈ پر آ جائیں، میں تیار ہوں۔ معاذ نے اس کی ہچکچاہٹ اور لرزش کو محسوس کیا۔ لہجے میں نرمی پیدا کرتے ہوئے بولا، نہیں، تم میری کمر دبا دو۔ حویلی سے آتے آتے بدن تھک گیا ہے، جسم کو ریلیکس ہونے دو، تبھی میں تمہارے قریب آ سکوں گا۔ وہ 1 ہفتے کی بے چینی اور کشمکش کے بعد پہلی بار تھوڑی سکون محسوس کر رہا تھا۔ رجا نے دھیرے سے کہا، جی میں دبا دیتی ہوں، اور جھجکتے ہوئے اوپر بیٹھ کر اس کی کمر دبانے لگی۔ کافی دیر تک وہ یوں ہی اس کی کمر دباتی رہی، اور ہر لمس میں دونوں کے دل کی دھڑکنیں ایک دوسرے میں گھلتی گئی۔ معاذ نے پلٹ کر سیدھا ہونا چاہا، مگر رجا اچانک لڑک کر اس کے اوپر جا گری۔ وہ لمحہ دونوں کے لیے غیر متوقع اور عجیب سا تھا۔ سانسیں تیز ہو گئی تھی، اور کمرے کی خاموش فضا ان کے قریب آتے سانسوں سے بھر گئی۔ معاذ نے نیم مدہوشی میں پوچھا، تمہیں یہاں ڈر تو نہیں لگتا؟ رجا نے بامشکل سر ہلایا، نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ معاذ نے اپنی مضبوط گرفت اس کے کمر پر رکھ دی، اور رجا کی جسم میں ہلکی کانپش دوڑ گئی۔ دل زور زور سے دھڑکنے لگا، اور لمحہ لمحہ دونوں کے لیے نیا احساس لے کر آیا۔ معاذ نے رجا کے چہرے پر آہستہ آہستہ انگلیاں چلائی اور نرم لہجے میں بولا، پہلی بار جب تم میرے قریب آئی
तो बहुत रोई थी। उस वक्त मैं तुमसे माफ़ी चाहता हूँ, मुझे अपना होश नहीं था, शायद थोड़ी ज़्यादा सख्ती कर गया था। वो लम्हे के लिए रुक गया, फिर इसे बेड की जानिब मुंतकिल की, गर्दन पर हल्का सा लब रखा। रिजा कामती हुई बेडशीट के मुट्ठियों में दबाकर पकड़ रही थी, जबकि इसकी खमीज पहले ही उतार दी गई थी। माज ने नरमी से कहा, लेकिन आज मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हें ज़्यादा तकलीफ ना हो। ये कहते हुए वो धीरे धीरे इस पर झुक गया और रिजा के वजूद को अपनी बाहों में ले लिया। रिजा ने कामती सांसों के दरमियान आहिस्ता से कहा, माज प्लीज़ आहिस्ता करें, मुझे दर्द हो रहा है। लेकिन माज अपनी शिद्दत और मदहोशी में इसकी कामती आवाज़ और उखड़ती सांसें महसूस न कर सका। काफ़ी देर बाद माज तौलिए से पसीना पोंछकर बिस्तर से हट गया और आंखें बंद करके सुकून से सोने की कोशिश करने लगा, मगर रिजा की हालत अब भी बेआराम थी। पूरे जिस्म में हल्की कांपिश और दर्द सरायत कर चुका था। वो सोने की कोशिश करती रही, मगर नींद आंखों से कौन सो दूर थी। अचानक माज ने इसे अपने बाहों में खींच लिया और रिजा ने सुकून महसूस करते हुए अपना मुंह इसके सीने में छुपा लिया। क्या हुआ, क्यों रो रही हो? दर्द ज्यादा हो रहा है? माज ने एक ही सांस में कई सवाल किए। रिजा ने हिचकिचाते हुए कहा, जी थोड़ा सा दर्द हो रहा है। माज ने इसके लम्स पर नरमी से इसके नाक की नोक पर बोसा दिया और रिजा इसके सीने से चिमटकर सुकून महसूस करने लगी। रिजा की इस हरकत पर माज के होंठ हल्की मुस्कुराहट में बदल गए और वो सुकून से आंखें बंद करके चंद लम्हे के लिए खामोश बैठ गई। सुबह की नरम किरणें खिड़की से छिन छिन कर कमरे में दाखिल हो रही थी और हवा के हल्के झोंके ने पर्दों को हिलाया। जब माज जागा तो आंखें मसलने लगा। आज वो मामूल से ज्यादा देर सोया था। अमूमन 8 बजे उठने वाला माज अब दोपहर के 12 बजे जाग रहा था। नजरें इसी लम्हे इसके साथ सोते हुए वजूद पर हटी तो दिल तेजी से धड़कने लगा। इसे हैरत हुई कि कोई इतना हसीन भी हो सकता है। रिजा के लंबे घने और सियाह रेशम जैसे बाल इसकी कमर से नीचे बिखरे हुए थे, जिन पर सुबह की रोशनी पड़कर चमक और भी बढ़ा रही थी। वो परसुकून नींद में इसके बाजुओं पर सर रखे सो रही थी। मांस के हिलने पर वो हल्की सी कसमसाई तो इसने नरमे से सर तकिए पर रख दिया। माज ने झुककर रिजा के सरापे को देखा। गुलाबी नाजुक होंठ, दूध जैसे रंगत, छोटी सी सतवा नाक जिस पर एक सफेद रोशन नख्ता चमक रहा था, और पूरा नाजुक जिस्म जिस पर माथे पर हल्के हल्के पसीने के खतरे इसकी दिलकशी में इजाफा कर रहे थे। वो मुकम्मल तौर पर यह ख्वाब जैसी लग रही थी, जैसे जिंदगी का सबसे कीमती तोहफा। मास के दिल में पहली नजर में ही मोहब्बत ने कदम जमा लिया था। इसने हल्के से झुककर रिजा के होठों पर नरम बोसा दिया। इसके होंठ मुस्कुराहट में ढल गए और दिल में एक अजीब सा सुकून और खुशी छा गई। फिर वह आहिस्ता से बेड से उठा, लेकिन इसके दिल में रिजा की याद और गुर्बत के लम्हात हमेशा के लिए नक्श हो चुके थे। रिजा फ्रेश होने के लिए वॉशरूम जा रही थी कि अचानक खटके की आवाज पर इसकी आंखें हल्की से खुल गई। सामने मास खड़ा था, पैंट पहने और शर्ट के बगैर बालों में कंघी कर रहा था। रिजा इसे देखकर घबरा गई और जल्दी से उठने की कोशिश की, मगर दर्द की शदीद लहर से चकरा कर रुक गई। वो खुद को संभालती हुई जल्दी से दोबारा कंबल में छुप गई, जो सिर्फ मास की शर्ट के नीचे था। मास ने खामोशी से इसकी हर हरकत शीशे में देखी और आहिस्ता आहिस्ता रिजा की तरफ बढ़ा। रिजा शर्म से नजरें झुकाकर कंबल में खुद को मजीद छुपाने लगी। मेरी शर्ट दो, माज ने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा। रिजा ने सर हिलाकर कहा, मेरे पास नहीं है आपकी शर्ट, और वो दोबारा कंबल में छुप गई। माज ने हंसते हुए कहा, ये जो तुमने पहनी हुई है ये क्या है? जल्दी बताओ। मैं अपने साथ कोई कपड़े नहीं लाया, मुझे बाहर जाना है, इस तरह नहीं जा सकता। इसके हाथ पैंट के जेबों में थे और अंदाजा कुछ शरारती सा था। रिजा की शर्म और खौफ के बाद इसकी सांसें तेज हो गई थी। मैंने नीचे से कुछ नहीं पहना हुआ, आप प्लीज मुझे मेरे कपड़े दे दें और थोड़ी देर के लिए बाहर चले जाएं, मैं फिर उतार दूंगी, इसने घबराकर कहा। माज ने नरम लहजे में कहा, बीवी हो मेरी, मैं 2 दफा तुम्हारी करीब आ चुका हूँ, अब तुम्हारी शर्म क्यों नहीं कम हो रही? इसकी निगाहें मुसलसल रिजा पर जमी रही, जबकि रिजा शर्म से कंबल के अंदर मजीद छुपती गई। रोशनी कम होने के बावजूद वह अंदरूनी कश्मकश से बेचैन थी। प्लीज माज, मेरे साथ ऐसा ना करें, इसने धीरे से कहा, दिल की धड़कनें तेज और खौफ में मुब्तला।
रिजा अपने हाथों में चेहरा छुपाए हुए बेख्तियार रो रही थी। माज ने इसे देखकर फौरन अपनी बाहों में ले लिया और प्यार से कहा, रिजा क्या हो गया है? मैं मजाक कर रहा था, प्लीज रोना बंद करो। रिजा ने अभी तक अपनी आंसुओं को काबू में नहीं किया था। माज ने नरम लहजे में कहा, अच्छा मेरी तरफ देखो मेरी जान। इसके अल्फाज इतने प्यार भरे थे कि रिजा का दिल बेख्तियार तेज धड़कने लगा। वो इसके चेहरे की तरफ देखने लगी और जैसे ही इसकी आंखों में खोई, वो लम्हा रिजा के लिए ही एक सुकून बन गया। माज ने आहिस्ता से इसके गाल पर लब रखे और रिजा जी जान से कांप उठी। फिर इसने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा, अब जल्दी से तैयार होकर नीचे आओ, मैं इंतजार कर रहा हूँ। वो वहां से चला गया, लेकिन रिजा अभी तक इसके ख्यालों में और लम्ब से आज़ाद नहीं हो पाई थी। जल्दी से वॉशरूम गई, फ्रेश होकर बाहर आई। बाल गीला होने के बावजूद चुटिया बनाई और बुर्का पहनकर किचन की तरफ बढ़ी। वहां माज शर्ट के बगैर नाश्ता बना रहा था। रिजा ने शर्ट बढ़ाते हुए कहा, ये ले आपकी शर्ट। माज ने मुस्कुराते हुए इसे लेकर पहन ली, चंद बटन बंद किए और वापस काम में मसरूफ हो गया। थोड़ी देर बाद इसने ऑमलेट, ब्रेड और पराठे के साथ चाय भी तैयार की और कुर्सी पर बैठकर कहा, चाय क्यों मैं डालूं? रिजा हिजाब के नीचे से खाना खाने लगी। माज ने इसके इस अंदाज पर हल्की नाराज़गियां जाहिर की और कहा, रिजा तुम चेहरे से नकाब हटा सकती हो। कल रात मैंने तुम्हारा चेहरा देख लिया है और मैं तुम्हारा शौहर हूँ। मुझसे पर्दा की ज़रूरत नहीं। फार्म हाउस में कोई भी नहीं है। रिजा ने सर इस बात में हिलाया और आहिस्ता से चेहरे से नकाब हटाया। माज ने इसके चेहरे को गौर से देखा, दिल में खुशी महसूस की और नरम लहजे में बोला, बस अब तुम आज़ाद हो, खाना आराम से खाओ। रिजा खाने में मसरूफ हो गई और हल्की फुल्की बातों से वो इसकी झिझक कम कर चुका था। अब वो बगैर किसी घबराहट के जवाब देने लगी थी। यह खूबसूरत दिन गुजारने के बाद माज ने रिजा को फार्म हाउस छोड़कर हवेली वापस आ गया। हवेली पहुंचकर मुराद खैसरानी रिहाम की शिकायत लेकर बैठे थे। उन्होंने संजीदगी से कहा, तुम रोज फार्म हाउस क्या करने जाते हो? माज, कहीं इसे लड़के से दिल तो नहीं लगा लिया? माज ने नजरें चुराने की कोशिश की और जवाब दिया, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? जब से निकाह हुआ है मैं इसके करीब सिर्फ एक दफ़ा गया हूँ। कल रात भी मेरी एक बहुत अहम फाइल वहाँ रह गई थी। मुझे इसी पर काम करना था, इसलिए गया था। वहाँ इसके नज़दीक तक नहीं गया। दूसरे कमरे में बैठकर काम किया और थोड़ी देर के लिए सो गया। फ्रेश होकर वापस आ गया। बस मैंने रिजा की शक्ल भी नहीं देखी। वो लड़की हर वक्त पर्दा करती है। रिहाम गुस्से से चीखी, नानू ये झूठ बोल रहा है। कल रात को ये 1 बजे ये हवेली से चला गया था। माज ने दांतों पर दांत जमाने के साथ कहा, रिहाम तुम्हें समझ क्यों नहीं आती? मुझे इस लड़के के करीब जाने का कोई शौक नहीं है। यह सब मजबूरी में था। अब अगर तुमने मुझसे ऐसी बदतमीजी से बात की तो कसम खाता हूँ तुमसे कभी शादी नहीं करूँगा। मैं तुम्हारी बदतमीजी बर्दाश्त कर लेता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि तुम कुछ भी कहो। रिहाम ने गुस्से में कहा, अच्छा नमाज, गुस्सा मत करो, तुम रोज इसके नजदीक नहीं जाओगे। इस दौरान वो इसके शर्ट के बटन से खेलने लगी। मास का सबर जवाब दे गया और इसने आहिस्ता से कहा, अब बस रिहाम, ये हद है, काफी हो गया। माज ने ठंडी सांस खारिज करते हुए कहा, अच्छा अगर मैं इसके करीब नहीं जाऊंगा तो बच्चा आसमान से नहीं टपकेगा। रिहाम, तुम में अकल है या नहीं? इस तरह तो वो पूरी जिंदगी फार्म हाउस में बैठी रहेगी। और हाँ, जब वो हमारी शादी के करीब होगी तो मैं इसके पास जरूर जाऊंगा। रिहाम, ये बच्चा है, तुम्हें यह कड़वा घूंट पीना पड़ेगा, वरना रोज मेरी शिकायतें दिल जी के सामने करती रहो तो अपने लिए कोई और लड़का ढूंढ लो, क्योंकि फिर मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा। यह कहकर वो दो टोक अंदाज में वहां से निकल गया और रिहाम आंखों में आंसू लिए दूर जाते हुए माज को देखती रही। वो दिल ही दिल में सोचती, काश वो एक्सीडेंट ना हुआ होता, आज वो भी माँ बन सकती, माज को वो सारी खुशियां दे सकती जिसकी वो हकदार थी। मुराद खैसरानी ने नरम लहजे में इसे समझाया, परेशान मत हो रिहाम, देखना वो तुमसे ही शादी करेगा, बस सब्र करो, ये सब कुछ तुम्हारे लिए ही तो कर रहा है। रिहाम ने इस बात में सर हिलाया और खामोश हो गई। अब माज हवेली कमाने लगा और ज्यादातर फार्म हाउस पर ही रहने लगा। रिजा जो पहले इसके सामने आने से कतराती थी,